हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तस्वर मीरा और आज एक बहुत ही अहम वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। अच्छा गाइस, सब लोग पाकिस्तान में हालात को देखते हुए बहुत ज़्यादा परेशान हैं और ख़ास तौर पे जो पढ़ा लिखा तबका है वो बहुत ज़्यादा परेशान है, क्योंकि उसको अपनी मेहनत और मुशक्क़त के बावजूद यहाँ पे उतनी सैलरी या उतनी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलती जिसका वो हकदार है या जिसके लिए वो मेहनत करता है। तो इसलिए पाकिस्तान की राइजिंग इन्फ्लेशन को देखते हुए और मुल्क के इस हालात को देखते हुए और अनफॉर्चुनेटली कोई भी गवर्नमेंट का सेटअप जो है वो नहीं आ रहा करीब करीब, जिसकी वजह से दूर दूर तक स्टेबिलिटी के इम्कानात कम नज़र आ रहे हैं, जिसको देखते हुए बहुत सारे लोग क्वालिफाइड लोग पाकिस्तान छोड़कर दूसरे ममालिक की तरफ जा रहे हैं, जो कि पाकिस्तान के लिए एक अच्छी खबर नहीं है। हाँ, पाकिस्तान को अगर आप छोड़ के जा रहे हैं तो ज़रूर जाएं, वहाँ जाके बाहर मेहनत ज़रूर करें, लेकिन जो पैसा कमाएं वो अपने मुल्क में इन बैंकों में भेजें ताकि इस मुल्क की इकानमी ऊपर जा सके। बाहर जाना, मेहनत करना, मुशक्क़त करना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन पैसा आप पाकिस्तान में भेजें। ये तो एक छोटी सी बात थी। तो गाइस, अब चूँकि बहुत सारे डॉक्टर्स, फार्मासिस्ट, इंजीनियर्स, नर्सिस, एग्रीकल्चर के लोग, बहुत सारे लोग बहुत सारे फ़ॉरेन एग्ज़ाम्स देने के बाद पाकिस्तान छोड़ के जा चुके हैं। एक सर्वे के मुताबिक तकरीबन पिछले 6 से 8 माह के अंदर बहुत ज़्यादा, अगर मैं बहुत ही मुहतात अंदाजे के मुताबिक बताऊं तो 1 to 2 मिलियन लोग पाकिस्तान छोड़ के जा चुके हैं या छोड़ने की तैयारी कर रहे हैं। इन हालात को देखते हुए मैंने ये सोचा कि मैं आपको फार्मासिस्ट के फ़ॉरेन एग्ज़ाम्स के मतलब आगाही दूँ, ताकि आप लोग भी अगर इस तरह का कोई नज़रिया रखते हैं तो आप उस पर जल्द से जल्द स्टेप लेकर जा सकें। तो गैस, आज की वीडियो इंट्रोडक्शनरी वीडियो है जिसमें हम मुख्तलिफ़ किस्म की अपॉर्चुनिटीज़ का जिक्र करेंगे और आने वाली वीडियोज़ में एक एक करके हम उनको एक्सप्लोर करेंगे कि हमने वहाँ कैसे जाना है। मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, फ़ीस, प्रोसीजर और प्रिपरेशन मटेरियल के साथ आपको मुकम्मल आगाही जो है वो दूंगा। इसके लिए आपको मेरे चैनल को करना है लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से अभी करें सब्सक्राइब और प्रेस द बेल आइकॉन। तो गाइस, हम जल्दी से अपनी वीडियो की तरफ वापस आते हैं। तो गाइस, सबसे पहले हम देख लेते हैं कौन सी अपॉर्चुनिटीज़ फार्मासिस्ट के लिए मौजूद हैं आउटसाइड पाकिस्तान। जी हाँ, तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं मिडल ईस्ट की, जी हाँ, यानी यूएई की, तो उसके अंदर हमारे पास क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं तो हम बात करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं खाली दुबई की। तो दुबई के लिए जो हम टेस्ट है वो हम कहते हैं DHA, दुबई हेल्थ अथॉरिटी टेस्ट है। ये DHA टेस्ट इज़ ओनली वैलिड फॉर दुबई। अगर कोई रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट दुबई जाना चाहता है तो उसके लिए DHA का टेस्ट है। इसी तरह दुबई DHA के बाद दूसरा टेस्ट जो है UAE के लिए जो बनता है वो है जनाब हाद। जी हाँ, HAAD, हाद, हेल्थ अथॉरिटी अबू धाबी। हेल्थ अथॉरिटी अबू धाबी का जो टेस्ट है वो अबू धाबी के लिए और दुबई दोनों के लिए, जबकि DHA जो था वो सिर्फ़ और सिर्फ दुबई के लिए था, लेकिन हाद अबू धाबी और दुबई दोनों के लिए वैलिड है। इसके बाद तीसरा जो टेस्ट है जो आप दे सकते हैं वो है MOH, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ का, जो कि UAE की 5 मुख्तलिफ स्टेट्स के लिए वैलिड है। कितनी? 5 मुख्तलिफ स्टेट्स के लिए वैलिड है। उन स्टेट्स का नाम अगर मैं लेता चलूँ ताकि अगर आप नोट कर लें तो शारजा, अजमान, नंबर 3 पे दुबई के लिए भी वैलिड है, उम्मुल कुवैन और अबू धाबी के लिए जो है वो MOH का टेस्ट है। तो यानी इन तीनों टेस्ट जो है DHA, हाद और MOH, ये दुबई के लिए तो वैलिड है तीनों टेस्ट। लेकिन अगर आपने दुबई के अलावा बाकी 5 स्टेट में जाना है तो उसके लिए आपके पास जो ऑप्शन बचता है वो है MOH का, और अगर दुबई और अबू धाबी के लिए आप टेस्ट देना चाहते हैं तो वो है हाद। तो ये थी मिडल ईस्ट के अंदर अपॉर्चुनिटीज़। इस पे एक पर्टिकुलर प्रॉपर व्लॉग आएगा कि हाउ टू अप्लाई, व्हाट इज़ द क्राइटेरिया, और करंटली इतनी इन्फ्लेशन के बाद, डॉलर में इतनी फ्लक्चुएशन के बाद कितने पैसे चाहिए आपको इसकी तैयारी करने के लिए। पहले सबसे पहले वो मोटिवेशन चाहिए, उसके बाद हम आगे बातें करते हैं। इसके बाद गाइस, मिडल ईस्ट से थोड़ा सा बाहर निकलते हैं
تو آج کل جگہ جگہ چرچا ہے، جگہ جگہ رولا ہے کہ آسٹریلیا چلتے ہیں. ایون میرے بردر آسٹریلیا میں، وہ مجھے بار بار کہتے ہیں کہ یار وائی ڈڈ ناٹ یو ٹرائی فار آسٹریلیا. تو آسٹریلیا کے لیے جو سب سے امپورٹنٹ ٹیسٹ ہے وہ ہے کیپس، اور وہ ٹیسٹ کیپس کا جو ہے وہ لیتی ہے آسٹریلین فارمیسی کونسل. جی ہاں، کیپس کرنے کے بعد آپ ٹرینی فارماسسٹ جاتے ہیں، اس کے بعد آپ دوسرے ریگولر فارماسسٹ مان جاتے ہیں. کیپس کے لیے کتنے ٹیسٹ ہیں، کیپس کی کتنی فیس ہے، کیپس کی کتنی رجسٹریشن ہے، اس پہ ہم انشاءاللہ ایک پرٹیکولر اسپیسیفک ولاگ بنائیں گے جس کے بارے میں ضرور انفارمیشن دی جائے گی. تو دوسرا بڑا ٹیسٹ ہے کیپس فار دا آسٹریلیا. نمبر 3 پہ گائز ہم بات کر لیتے ہیں امریکہ کی. تو ہر بندہ چاہتا ہے کہ وہ امریکہ جائے، اور چونکہ امریکہ ورلڈ پاور ہے اور وہاں پہ اپرچونیٹیز اور سب کچھ بہت زیادہ ہے، ہر بندہ چاہتا ہے کہ وہ امریکہ کے لیے ٹرائی کرے. تو امریکہ کی ٹرائی کے لیے ہمیں دیکھنا ہوگا کہ امریکہ کے لیے ہمیں کیا چاہیے. تو گائز امریکہ کے لیے ہم سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں FPGEE ایگزام دینا. ہم نے نیپلیکس نہیں دینا، پہلے دینا ہے FPGEE. F stands for foreign, P stands for pharmacy, G stands for graduate, E for equivalency and E for examination. یعنی foreign, pharmacy, graduate, equivalency, examination یہ آپ نے پہلے دینا ہوتا ہے. اس کے بعد دوسرے نمبر پہ گائز آپ نے جو اگلا سٹیپ دینا، اس میں ظاہر ہے وہ جو ٹافل کی ریکوائرمنٹس ہم آگے بعد میں ڈسکس کریں گے جب ہم امریکہ کی بات کریں گے ولاگ پہ. تو FPGE فارن فارمیسی گریجویٹ ایکویلنسی ایگزامینیشن آپ کا پہلا پڑا ہوا ہے، اور اس کے بعد آپ کا آتا ہے نیپلیکس، جس کو آپ پاس کرتے ہیں تو پھر آپ ایک رجسٹرڈ فارماسسٹ بن جاتے ہیں امریکہ میں. اس کے بعد گائز بات کرتے ہیں کینیڈا کی. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کینیڈا چلتے ہیں. تو کینیڈا کے لیے جو ٹیسٹ ہے وہ ہے PEBC فارمیسی ایگزامینیشن بورڈ آف کینیڈا. فارمیسی ایگزامینیشن بورڈ آف کینیڈا. اس کے 3 سٹیپس ہیں. جب ہم اس کی بات کریں گے تو لازمی طور پہ ڈیٹیل میں بات ہوگی. تو PEBC یاد رکھ لیں، PEBC فارمیسی ایگزامینیشن بورڈ آف کینیڈا. تو یہ ہو گیا جی کینیڈا کی بات. اب گائز ہم جلدی سے بات کر لیتے ہیں سعودی عربیہ کی. جی ہاں، سعودی عربیہ میں جانا چاہتے ہیں، ہماری پاک مقدس جگہ، عمرے بھی کریں گے اور حج بھی اللہ توفیق کروائے اور ساتھ ساتھ جاب بھی. تو سعودی عربیہ کے لیے ہمارے پاس ٹیسٹ ہے SPLE. جی ہاں، سعودی فارماسسٹ لائسنسنگ ایگزام. سعودی فارماسسٹ لائسنسنگ ایگزام جسے پہلے SLE بھی کہتے ہیں، یعنی سعودی لائسنسنگ ایگزام، لیکن پرٹیکولر لفظ ہے SPLE سعودی فارماسسٹ لائسنسنگ ایگزام. اس کی کیسے رجسٹریشن ہوگی، کتنی فیس ہے، کیسے جانا ہے، اس پہ انشاءاللہ ایک پراپر ولاگ آئے گا. تو گائز آگے ہم بڑھتے چلے جائیں. تو اب ہم بات کر لیتے ہیں UK. جی ہاں، UK میں اب کیسے ہو سکتے ہیں فارماسسٹ. خاص طور پہ UK کی 3 اسٹیٹس ہیں انگلینڈ، ویلز اور آئرلینڈ. تو ان کی بات کریں تو وہاں پہ ٹیسٹ آپ نے دینا ہے OSPAP. یہ تصویر میں آپ دیکھ لیں، OSPAP اوورسیز فارماسسٹ اسیسمنٹ پروگرام. اوورسیز فارماسسٹ اسیسمنٹ پروگرام. جی ہاں، یہ آپ نے ٹیسٹ دینا ہے، یا یہ پروسیجر ہے، یا اس کا یہ نام ہے فار دا UK. اچھا، UK کے علاوہ اگر ہم اور یورپین اسٹیٹس کی بات کریں تو بہت کامن نام آتا ہے ناروے میں بہت سارے لوگ گئے ہیں، اور اب اس کا ویزا پروسیس مشکل ہو گیا، لینتھی ہو گیا. اس پہ ہم پوری پراپر بات کریں گے، ایسا کیوں ہے، ایسی کیا 2 نمبریاں ہم نے کی ہیں کہ جس کی وجہ سے انہوں نے ہمارا ہاتھ اٹھا لیا ہے، یا ایسی کیوں سیچوریشن ہو چکی ہے. لیکن اسٹل دیر آر اپرچونیٹیز. دیر از نو ٹیسٹ ان ناروے، اور ناروے کے اندر 4 سٹیپس ہیں جس کے بارے میں ہم تفصیلی بات کریں گے. تو گائز آج میں نے آپ کو بتا دیا کہ مڈل ایسٹ میں، UAE میں آپ DHA، ہاتھ، MOH، آسٹریلیا کے لیے کیٹس، امریکہ کے لیے آپ دے سکتے ہیں FPGE فارن مشکل نام ہے، فارن فارمیسی گریجویٹ ایکویلنسی ایگزامینیشن.
اس کے بعد ہم نے بات کی یو کے کی. تو یو کے لیے ہمارے پاس ہے اوورسیز فارماسسٹ اسیسمنٹ پروگرام. پھر ہم نے سعودیہ کی بھی بات کی ہے, اس کے لیے SPLE سعودی فارماسسٹ لائسنسنگ ایگزام, اور کینیڈا میں PBEC فارمیسی ایگزامینیشن بورڈ آف کینیڈا, اس کا ہم نے ذکر کیا. گائز اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ہم سب سے پہلے بات کرنے جا رہے ہیں مڈل ایسٹ کی, کیونکہ قریب بھی پڑتا ہے, لوگ یہاں جانا چاہتے ہیں. آئی اسٹرانگلی ریکمینڈ ٹو گو ٹو مڈل ایسٹ, ہیو اے جاب فار 1 year, ٹیک ایکسپیرینس, دین گو ابراڈ فار امریکہ, نیپلیکس. ہم کیونکہ اتنی انفلیشن ہے کہ اگر آپ پہلے ہی امریکہ کی تیاری کریں گے یا آسٹریلیا کی تیاری کریں گے تو پھر آپ کو 10-12 لاکھ روپے چاہیے, اور ٹیسٹ چونکہ مشکل ہوتا ہے تو عموماً پاس نہیں ہوتا, تو وہ ہم نے چونکہ پیسے لگا کے کرنا ہوتا ہے تو پرابلم ہے. آئی اسٹرانگلی ریکمینڈ کہ یو شوڈ گو فار DHA, MOH یا ہاتھ, وہاں 1 سال جاب کریں, کچھ اچھے پیسے کمائیں, وہ آپ کا فارن ایکسپیرینس بھی کاؤنٹ ہوگا. پھر آپ دبئی چھوڑ کے جا سکتے ہیں امریکہ, آسٹریلیا, وہاں جا کے رجسٹرڈ فارماسسٹ ہوں, پیسے کمائیں اور دوبارہ مڈل ایسٹ میں آئیں, وہ آپ کو ایسے اٹھائیں گے. تو گائز اسٹے ٹیون فار دا نیکسٹ ویڈیو, جلدی سے کر لیجیے سبسکرائب, اینڈ پلیز ڈونٹ فارگیٹ ٹو شیئر. اللہ آپ کا اور ہم سب کا نگہبان ہو. اللہ حافظ.